इधर का इंटरव्यू दे देना अभी। تیار کیڑے تیار ہے بکرے کھڑن اس بکرے کا اور اس کا کیا مان اے باہر کی نہیں اچھا اتا کتنا اس کا 30000 اور اتا اس کا 75000 اور اتا اس کا 40000 40000 دوبی ہے نا یہ جی لے لی اور یہ موبائل نمبر دو اپنا موبائل نمبر دے موبائل نمبر 0 نس گیا چنگی بے قدران دی یاری اللہ نیڑے چھپیا
سنا بیٹھی کم ہو جانی پھر بعد میں کام کم جسے یاری وچ لالچی ہوے توڑ کدے نہ چڑھدی چادر لیر محمد وچ کنڈیاں دے اڑدی بے عزتی دے حلوے نال ساگ سروں دا چنگا جھوٹے یار دی یاری نال سنگ چوڑے دا چنگا منڈی مویشیاں ایک سو نا آج مغرب تک منڈی مویشیاں دریا خان کراس سے ہاں کراس ہے ان کا جان کے پیٹھا براج سبھی والا کام
ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਦੱਸੇ ਗਲਾਸ ਦੱਸੇ ਜੀ ਬਹੁਤ ਸਾਹਮਣੇ ਪੈਸਾ